अस्सलाम वालेकुम। कौम, मुल्क, मज़हब, नस्ल, ज़ात और ज़ाती मफादात से बालतर होकर एक दूसरे के साथ हमदर्दी का मुज़ाहरा करें और एक दूसरे के साथ इस मुश्किल घड़ी में साथ दें। जी दोस्तों, मैं हूँ हामिद अली हैदरी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो बनाने का मकसद आपको थंबनेल के ज़रिए मालूम हो चुका होगा क्या है, किसके मुतल्लिक़ है वीडियो। मेरे वीडियो बनाने का मकसद अहम पैगाम उनके नाम जो 50 साल से ज़ायद अफराद, 50 साल से ज़ायद और जो दायमी बीमारी में पहले से ही मुब्तला हैं, उनके नाम अहम पैगाम है। वीडियो को आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक बेल आइकन को दबाकर हमारे हमसफ़र बने। जी दोस्तों, मेरा वीडियो बनाने का असल मकसद करंट सिचुएशन के हवाले से आपको आगाह करना, टर्की, पाकिस्तान और इंडिया के सूरत हाल के हवाले से। पहले मैं बात करूं अगर टर्की के, तो इस वक्त टर्की में रोज़ाना के हिसाब से 4000 5000 प्लस केसेस सामने आ रही हैं। और अगर बात करें डेथ केसेस की, तो डेथ इस वक्त तकरीबन 50 प्लस के हिसाब से, रोज़ाना के हिसाब से डेथ आ रही है, डेथ हो रही है। इससे वजह क्या है? इसकी वजह कोरोना की ज़्यादा फैलाव और पैरामेडिकल स्टाफ या हॉस्पिटल तमाम भर चुके हैं। ऑक्सीजन की सप्लाई बहुत मुश्किल हो गया है, क्योंकि जब इतने ही लोग ऑलरेडी बहुत मुश्किल में है इस वक्त, पैरामेडिकल स्टाफ या हॉस्पिटल्स वगैरह तमाम बनने की वजह से ऑक्सीजन की सप्लाई भी बहुत मुश्किल में है। तो एहतियाती तदाबीर को आप ज़रूर इस्तेमाल करें, अपने आप को बचाएं। और टर्की में मैं तो कहता हूँ इस पर बहुत ज़्यादा अच्छी निज़ाम है यहाँ पर। अगर स्टाफ की बात करें, मेडिकल के सिस्टम की बात करें, तो बहुत अच्छी निज़ाम है। उसके बावजूद यहाँ बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ पे गवर्नमेंट को, यहाँ के प्राइवेट हॉस्पिटल्स में तमाम ऑलरेडी बेड हॉस्पिटल्स तमाम हर चीज़ भर चुके हैं। और अगर मैं बात करूँ दूसरी तरफ इंडिया की, तो हमारे मुल्क अजीज़ इंडिया भी इस वक्त बहुत मुश्किल का सामना है। इस वक्त हमारे जो पड़ोसी मुल्क है भारत, वो भी बहुत मुश्किल में है। कोरोना के फैलाव बहुत ज़्यादा हो रही है, कोरोना के केसेस बहुत ज़्यादा आ रही हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि लास्ट टाइम उनके जो सेलिब्रेट हो गई थी, मतलब सेलिब्रेशन हो गई थी एक कुंभ और हरिद्वार, जिसकी वजह से, जिसमें बहुत सारे लोग इकट्ठे हो गए थे, एक दूसरे से मिले थे, जिसकी वजह से कोरोना का फैलाव इतनी बहुत ज़्यादा हो गई है। अब गवर्नमेंट के लिए संभालना बहुत मुश्किल हो गया है। ऑक्सीजन की सप्लाई बहुत मुश्किल हो गई है, चुटकी में लोग मर रहे हैं। और अगर मैं आपको बात करूँ जो थर्ड वेव ऑफ कोरोना की, तो खुदारा इसको समझे, थर्ड वेव बहुत खतरा है और ख़तरे की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं ऑलरेडी। और मैं बात करूँ इंडिया की कोरोना वायरस जो थर्ड वेव और पाकिस्तान की जो थर्ड वेव है, उनमें क्या डिफरेंट है? तो मैं ये कहता हूँ कि जो थर्ड वेव इंडिया में, पाकिस्तान में है, वो यूके से आए हुए एक नोवल कोरोना वायरस जिसके मतलब शक्ल है, वो इतनी ख़तरा नहीं है अभी तक। और इंडिया की अगर बात करें तो बहुत ख़तरा है। उधर जो कोरोना की जो सिम्टम्स है या जो शक्ल है, बहुत ख़तरा है। उसमें चुटकी के अंदर लोग मर रहे हैं और बहुत सारे अजीज़ अपने रिश्तेदारों को छोड़कर चले गए हैं, कब्रिस्तान भर चुके हैं। और लोग, यहाँ तक कि मैं आपको बात बता देता हूँ, एहतियात ना करने की वजह से लोग जब एक लोग मर जाते हैं तो उनमें रिश्तेदार सब शामिल होते हैं। लेकिन इस वक्त इंडिया में एक ही लोग जाके उसके चिता को जला कर आते हैं, उसके मैयत को दफन करके आते हैं। तो बहुत मुश्किल का सूरत हाल है। तो इसकी वजह ये है कि हमने एहतियाती तदाबीर को इस्तेमाल नहीं की। एहतियाती तदाबीर को हम भूल बैठे और हमने ज़रूरी नहीं समझा। तो इस वक्त मुश्किल का सामना है इंडिया के लिए भी और पाकिस्तान के लिए भी। और मैं पाकिस्तान की बात करूँ तो पाकिस्तान में भी मुझे खबर आई है कि बहुत बुरी सूरत हाल है, हर तरफ से लॉकडाउन हो रही हैं। और मुझे लगता है कि अगर हम एहतियात ना करें तो बहुत सख्त लॉकडाउन के शिकार होंगे। उसकी असल वजह ये है कि रमज़ान मुबारक है और आगे ईद आने वाली है, उसमें लोग शॉपिंग भी कर रहे हैं। जब ईद आएंगे तो रिश्तेदार के आना जाना होता है, जिसकी वजह से मिलेंगे रिश्तेदारों से और कोरोना के फैलाव को, मुहिम को तेज़ करेंगे आप। तो उसको ना मिले, गले ना मिले, मास्क ज़रूर इस्तेमाल करें। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप रिश्तेदारों से मिलें, उनसे थोड़ी दूरी अख्तियार कर लें, ताकि आपकी एक छोटी सी जिम्मेदारी दूसरे किसी
ख़ानदान کو بڑی مشکل سے یا سانحہ سے بچا سکتے ہیں۔ اور رہی بات، اور مجھے یہ بات سن کر بہت اپنا پاکستانی ہونے پر سر فخر سے بلند ہو گیا، جب ہمارے پڑوسی ملک یعنی کہ بھارت مشکل صورتحال میں تھے، تو اس وقت پاکستان کی جو ایدی فاؤنڈیشن ہے، جو آنر ہے انڈیا کی، جناب چیئرمین صاحب فیصل، انہوں نے پرائم منسٹر آف انڈیا کو خط لکھے ہیں، لیٹر لکھے، جس میں انہوں نے لکھے ہیں کہ ہم آپ کے اس مشکل گھڑی میں ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ کو ہماری طرف سے 50 ایمبولینس اور 7 پیرامیڈیکل سٹاف بھی ہم مہیا کریں گے، ہم رضاکار آپ سے کچھ بھی نہیں لیں گے، یہاں تک کہ آپ سے نہ ہم خوراک یعنی کہ کھانا پینے کے کوئی بندوبست، رہنے کی کوئی ہمیں ضرورت نہیں ہے، آپ ہمیں صرف اجازت دیں اور آپ ہمارے لیے اتنے کام کریں کہ ہم جو پولیس اسٹیشن ہے جہاں پر کرونا وائرس کے کیسز زیادہ ہے، جہاں ہماری ضرورت ہے، وہاں آپ ہمیں جو پولیس اسٹیشن ہے یا پولیس وغیرہ ہے یا جو پیرامیڈیکل سٹاف یا ہاسپٹلس ہیں ان سے کہہ کے ہمارے ساتھ تعاون کرے۔ سلام ہو عیدی آپ پر اور سلام ہو عیدی فاؤنڈیشن پر کہ انہوں نے بڑی اقدام اٹھائے ہیں، اور اگر وہ لوگ مجھے لگتا ہے کہ وہ ایکسیپٹ نہیں کریں گے، اگر ایکسیپٹ نہ بھی کریں تو یہاں سے ایک اہم خیر سنگا پیغام چلے گئے ہیں۔ تو میں بہت بہت سلام پیش کرتا ہوں عیدی فاؤنڈیشن کو، اور سر فخر سے بلند ہوتا ہے جب یہ بات سمجھ آتا ہے کہ ایک عیدی جیسے شخص ہمارے عزیز غریب ملک پاکستان میں رہتے تھے۔ تو میری گزارش ہے آپ تمام سے کہ اس وقت احتیاطی تدابیر کو ضرور استعمال کریں، اپنے رشتہ داروں کو بچائیں اور خود کو بھی بچائیں۔ یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری نہیں ہے کہ آپ کو بچائیں، اور اگر آپ احتیاط نہ کریں تو بہت سخت لاک ڈاؤن کا شکار ہوں گے۔ پاکستان میں بھی بہت بری صورتحال ہے، اور میں اگر یہ بات کہوں تو اگر آپ احتیاط نہ کریں تو یہ جو جون جولائی کے اندر ہے، یہ جو کرونا وائرس ہے وہ پیک پوائنٹ پر چلے جائیں گے، پیک مطلب میکسیمم پوائنٹ چلے جائیں گے، کیونکہ عید اور اس میں ہم ملیں گے تو ہمارے جو پیرامیڈیکل سٹاف ہے وہ بھی ڈسٹرب ہوں گے، اور ان پر بھی بوجھ ہے، ہاسپٹلس بیڈس تمام بھر چکے ہیں، اور آکسیجن کی سپلائی اس وقت پاکستان میں تقریباً 90% یوز ہو رہی ہیں، تو 90% استعمال ہو رہی ہے آکسیجن۔ تو باقی رہے 10% جو ایمرجنسی سچویشن، اگر اللہ خدا نہ کرے کوئی بری صورتحال کا سامنا کرنا پڑے، کوئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے، تو ہمارے ملک پاکستان بہت بہت مشکل میں چلے جائیں گے۔ تو گزارش آپ سے کہ احتیاطی تدابیر کو استعمال کریں، اور اس سے بچنے کے لیے سب سے اہم بڑی بات یہ ہے کہ آپ خود کو بھی بچا سکتے ہیں، دوسروں کو بھی، ان 3 چیزوں کو استعمال کرتے ہوئے۔ پہلا ہے ہائیجین، دوسرا ہے سوشل ڈسٹینس، اور تیسرا ہے اوائڈ سوشل میڈیا۔ پہلی ہائیجین، سوشل یعنی کہ سوپ، ڈٹرجنٹ، لیکوڈ سوپ یا ڈیٹول سے اپنے ہاتھوں کو بار بار دھوتے رہیں، اور بار بار دھوتے رہیں۔ ہینڈ سینیٹائزر کا ضروری استعمال یقینی بنا جائیں، اور ماسک کا ضرور استعمال کریں۔ ہینڈ یعنی کہ ہاتھ ملانے سے گریز کریں، گلے ملنے سے گریز کریں، تاکہ آپ ایک چھوٹی سی ذمہ داری اپنے خاندان کو بچا سکتے ہیں، کسی کی فیملی کو مشکلات سے جانے سے آپ بچا سکتے ہیں۔ اور دوسری بات، سوشل ڈسٹینس، فاصلہ رکھیں، 6 فٹ کا کم سے کم فاصلہ رکھیں، دور سے ہیلو ہائی کریں، ضروری نہیں کہ آپ ساتھ جا کے ہاتھ ملائیں۔ اور دوسری بات میں آپ کو بات کروں تو تیسری تھرڈ ویو جو سب سے بڑی اہم امپارٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اوائڈ فرام سوشل میڈیا۔ اب فیس بک، ٹویٹر اکاؤنٹ وغیرہ سے، انسٹاگرام سے اپنے آپ کو تھوڑی چند دنوں کے لیے دوری اختیار کرے تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے لیے بہت بہتر ہوں گے، کیونکہ ہر طرح کے نیوز، ربش نیوز آ رہے ہیں، اور آپ ٹینشن میں پڑ سکتے ہیں۔ جس طرح میں نے لاسٹ ٹائم جب کورونا سٹارٹ ہو گئی تو اس وقت کوئی کورونا کی ویکسین نہیں تھے، تو اس وقت میں نے یہ ٹرم لکھا تھا اپنے فیس بک پر کہ کرونا وائرس سے بچانے کے لیے صرف ایک احتیاطی تدابیر یہ ہیں کہ جو کرونا کے ٹرم ہے، دا ٹرم آف کرونا وائرس از ریموو فرام یور مائنڈ، اپنے مائنڈ سے اس کرونا کو نکال دیں تو آپ بچا سکتے ہیں، ٹینشن میں نہیں آئیں گے، تو آپ خود کو محفوظ فیل کریں گے۔ اور میری گزارش ہے اپنے، جب آپ ابھی لاک ڈاؤن لگیں گے تو ہمارے لیے امیر لوگوں کے کوئی مشکل کا سامنا نہیں ہوگا، جس طرح بھارت میں امیر لوگ ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں، اسی طرح پاکستان میں ہو یا کہیں اور بھی ملک ہو، اس میں کوئی افیکٹ نہیں ہوتا، مشکل نہیں ہوتا ہے اس کے لیے۔ امیروں کے لیے رہنا سب سے مشکل کام یہ ہے کہ غریب طبقے کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے، اور
اپنے ارد گرد ہمسایہ میں جو غریب غربا ہیں ان کا ضروری خیال رکھیں، اور کیونکہ اس وقت آلریڈی رمضان ہے، ان کے مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہے ہوں گے، تو ان کا خیال رکھیں۔ اور ساتھ میں میری گزارش ہے آپ تمام سے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، صدقہ جاریہ سمجھ کے اس کو شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ بر وقت انفارمیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ اور اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔